حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي أزار دے ربی الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں جناب صدر قابل احترام استاد اکرام اور میرے پیارے ساتھیوں السلام علیکم آج ہم شافی محشر ساقی کوثر ہادی عالم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت بازادت منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں میرے پیارے ساتھیوں میرے رسول وہ رسول ہیں جن کا ذکر خالق کائنات میں بلند کر دیا گیا جن کو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین قرار دیا گیا جن پر خدا اس کے فرشتے اور پوری کائنات درود و سلام بھیجتی رہی ہے ہم غریبوں کے آقا پر بے حد درود ہم غریبوں کے آقا پر بے حد درود ہم فقیروں کے سرحد پہ لاکھوں سلام جناب اعلیٰ میرے رسول وہ رسول ہیں جن کو دیکھنا عبادت جن کو سننا رحمت جن کا نام نامِ نجات ہے وہ تشریف لائے تو ایک دار دلدار بن گئے جاہل ولی بن گئے محکم حاکم بن گئے مندے سلطان بن گئے ظلم مٹ گئے اندھیرے نور بن گئے انہوں نے اپنے نور سے ہماری گولیاں بھر دی جھولی میری خالی تھی یا مانگتا ہوں سے میں جھولی میری خالی تھی یا مانگتا ہوں سے میں جھولی کو میرے بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ مانگ اور بھی کچھ مانگ جناب اعلیٰ وہ رحمت الحق کا بیٹا ہوا دریا ہے جس سے پوری کائنات فیض پا رہی ہے جنہوں نے ان کی چوکھٹ پر سر رکھ دیا وہ گلے گلزار ہو گیا جناب صدر جناب صدر فجر کا وقت تھا اچانک سے زمین کانپنے لگی آسمان ہلنے لگا ہر طرف نور ہی نور تھا ہر طرف نور ہی نور تھا نور کی روشنی سے چاند بھی شرمانے لگا اسی وقت ہمارے آقا تاجدار مدینہ اس دنیا میں تشریف لائے آخر میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ جتنا دیا میرے سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں جتنا دیا میرے سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں یہ کرم ہے اس کملی والے کا مجھ میں تو ایسی بات